اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جس قوم سے دل لاغوں کا دکھے کوئی کام تم ایسا مت کرنا، جس قوم سے دل لاغوں کا دکھے کوئی کام تم ایسا مت کرنا، اے دین خدا کے مت والو تم خواہش دنیا مت کرنا، اے دین خدا کے مت والو تم خواہش دنیا مت کرنا، کتنے بھی بڑے بن جاؤ مگر یہ بات ہمیشہ یاد رہے، کتنے بھی بڑے بن جاؤ مگر یہ بات ہمیشہ یاد رہے، کہ مظلوم کی خوشیاں چھین کے تم خوشیوں کی تمنا مت کرنا، کہ مظلوم کی خوشیاں چھین کے تم خوشیوں کی تمنا اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس